بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. آج میں دوستوں خدمت میں ٹوٹل 8 بچھڑیاں لے کر آیا ہوں. ہر قیمت میں موجود بچھڑیاں, پیاری سے پیاری ہیں, بڑی بھی ہیں, چھوٹی بھی ہیں, ہر ریٹ میں بچھڑیاں اینڈ آخر میں بھی آئیں گی. اس لیے دوستوں ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں اور ویڈیو کو پلیز دوستوں لائک کر دیں. چینل پہ پہلی بار ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے. پہلے والی بچھڑی آپ دیکھ سکتے ہیں, آسٹریلین فریزین فول تیار, بڑے قد کاٹ رکھنے والی لمبی چوڑی بچھڑی ہے. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ تمام کا تمام دوستوں مالک ہی رہا ہے. بھائی کا نام احمد زیب ہے, کال اور واٹس ایپ نمبر سکرین پہ دیا ہوا ہے, لوکیشن اٹک ہے, تھان بھی دیکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ پیارے پیارے پیاری بچھڑی ہے دوستوں, مکمل تیار بڑی ہو چکی ہے. اور دوستوں اس بچھڑی کی بھائی ڈیمانڈ 90,000 کر رہے ہیں. ایک اچھے پرنٹ میں موٹی تازی بنے گی انشاءاللہ. یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بچھڑی میں دوستوں کوئی کمی نہیں ہے, چیز آپ کے سامنے ہے. چلو دوستوں چلتے ہیں اب دوسری بچھڑی کی طرح آگے. کام کام ریٹ والی بھی بچھڑیاں ہر ریٹ پہ مطلب آئیں گی, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ فریزین پلس جرسی میں, زیادہ جرسی میں کام تھوڑا فریزین ہے. ماشاءاللہ فریزین پلس جرسی ایک بہت ہی اچھا پرنٹ ہوتا ہے. سر سے پیدائشی طور پہ مونی ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں موٹی تازی بچھڑی ہے, مکمل تیار بڑی بچھڑی جو فل ہوتی ہے, قد کاٹ والی ہو چکی ہے, فل تیار ہے. 10 دن 15 دن کے اندر پکا ہیٹ میں آ جائے گی انشاءاللہ. بچھڑی آپ چیک کر سکتے ہیں, تھان بھی یہ دیکھوانا لٹکا ہوا ہے. دوستوں اس بچھڑی کی بھی ڈیمانڈ بھائی 90,000 کر رہے ہیں, 90,000 اس بچھڑی کی بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور اس میں بھی کافی پیار شفقت ہوگی دوستوں, یاد رہے یہ ڈیمانڈ ہوتی ہے, اس میں تھوڑی بہت پیار شفقت کافی کی جاتی ہے. بھائیوں کے ساتھ اچھا تعاون بھائی کرتے ہیں, تو انشاءاللہ جب آپ رابطہ کریں گے تو بھائی آپ کے ساتھ انشاءاللہ ایک اچھا تعاون کریں گے. ہر ریٹ پہ بچھڑی آگے آ رہی ہیں, اس لیے دوستوں ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. چلو دوستوں چلتے ہیں آگے. تیسرے نمبر والی بچھڑی فل کالے رنگ کی ہے دوستو, دیکھ سکتے ہیں یہ بھی فریزین پلس جرسی میں ہے. فریزین پلس جرسی میں ماشاءاللہ خوبصورت پرنٹ اور سر سے پیدائشی طور پہ سر سے مونی ہے. ویڈیو دوستو اچھی لگ رہی ہو تو ویڈیو لائک اور کمنٹ سیکشن میں ایک اچھا سا پیارا سا کمنٹ ضرور کر دیجیے گا. دوستوں یہ آپ کو بتایا تیسرے نمبر والی بچھڑی ہے, اس کا وانا لٹکا ہوا کالے تھن ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بڑے بڑے. دوستوں اس بچھڑی کی جو بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 70,000 اس تیسرے نمبر والی بچھڑی کی ڈیمانڈ تھی. کافی پیار شفقت کرتے بھائی ہے. اس کے بعد یہ فریزین پلس جرسی, فریزین پلس تھوڑا بہت آسٹریلین, اس میں سر سے پیدائشی طور پہ مونی کروائی گئی, یہ چیز آپ کے سامنے ماشاءاللہ خوبصورت. اور دوستوں اس بچھڑی کی جو بھائی ڈیمانڈ کریں 65,000 دوستوں اس بچھڑی کی ڈیمانڈ ہے. اس میں بھی تھوڑی بہت پیار شفقت بھائی آپ کے ساتھ کریں گے. فل تیار دوستوں یہ بڑی بچھڑی ہو چکی ہے, یہ بھی آپ کے سامنے تقریباً یہ 12 ماہ کی بچھڑی اور 14 ماہ میں بچھڑی ہر عالم میں پکا ہیٹ میں آتی ہے. 65,000 دوستوں اس بچھڑی کی. چلو دوستوں چلتے اگلی بچھڑی کی طرح, جو کہ 5ویں نمبر والی بچھڑی ہے, اس کا بھی جائز ریٹ ہے. وہ چلو اس بچھڑی کی طرح چلتے ہیں. یہ دیکھیں دوستوں جرسی نسل کی بچھڑی ہے, چھوٹے چھوٹے سینگ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں اچھی طرح سے دوستوں, دیکھیے گا لمبائی میں دوستوں چیک کر سکتے ہیں, کافی لمبائی میں ہے اور کافی ہے, اچھی خاصی بنے گی. تو دوستوں اس بچھڑی کی جو ڈیمانڈ ہے 65,000, مطلب اس کی بھی 65,000 ڈیمانڈ ہے, 65,000 اس کی بھی ڈیمانڈ ہے. اس میں بھی پیار و شفقت کی جائے گی دوستوں. یہاں تک 5 بچھڑیاں ٹوٹل ہو چکی ہیں, اس کے بعد 3 بچھڑیاں رہتی ہیں, ایک علیحدہ دکھائیں گے, اس کے بعد ایک جوڑا آئے گا. یہ دیکھیں بڑے بڑے تھان ہیں, جرسی نسل کی یہ بڑی خوبی ہوتی ہے, ان کے بڑے بڑے تھان ہوتے ہیں. چلو دوستوں اب بڑھتے ہیں 6ویں نمبر والی بچھڑی کی طرح, جو کہ ماشاءاللہ وہ بھی خوبصورت ہے. اس بچھڑی کی طرح دوستوں بڑھتے ہیں, یہ دیکھیں فریزین نسل کی دوستوں جرسی فریزین نسل کی بچھڑی ہے. اور جو بھائی اس کی ڈیمانڈ کریں اس بچھڑی کی بھی 65,000 کر رہے ہیں, اس بچھڑی کی بھی دوستوں 65,000 کر رہے ہیں. ان میں بھی پیار شفقت ہوگی دوستوں. آگے جوڑا آ رہا ہے, اس کو اچھی طرح دیکھ لیں. اس کے بعد آخری جوڑا آ رہا ہے, وہ بھی اچھی طرح سے دوستوں کو دکھاتے ہیں. جتنی بھائی ویر کسی نے لینی ہو تو بھائی سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے ان کا سودا فائنل کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں چیز آپ کے سامنے ہے ماشاءاللہ, پیار اور خوبصورت دوستوں مال تھا جو آپ کو دکھا دیا. چلو دوستوں چلتے ہیں آخری جوڑے کی طرح. یہ بھی دوستوں فریزین میں مال ہے ماشاءاللہ خوبصورت, ایک زیادہ بڑی ہے, ایک تھوڑی سی اس سے چھوٹی ہے ماشاءاللہ, لیکن برحال خوبصورت جوڑا ہے. اس جوڑے کی دوستوں اکٹھی ڈیمانڈ کریں, اس جوڑے کی جو بھائی ڈیمانڈ کریں 1,45,000, 1,45,000 اس جوڑے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اس میں بھی کافی پیار شفقت کی جائے گی دوستوں. تمام بچھڑیوں میں آپ کے ساتھ ہے پیار شفقت کی جائے, اچھا تعاون کیا جائے گا انشاءاللہ. جب آپ بھائی کے ساتھ رابطہ کریں گے تو وہ فل آپ کے ساتھ تعاون کریں گے, فل ڈسکاؤنٹ کریں گے.
تو دعا کرتا ہوں اللہ پاک میرے تمام دوستوں اور بھائیوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، مسکراتے رکھے۔ دوستوں ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔